किसको फुर्सत है मुझे ढूंढने निकले, अपनी ही चाप पे कब तक मैं पलट कर देखूं। जिससे किया है आपने इकरार जी गया, जिसने सुना है आपसे इनकार मर गया। सब कुछ लुटा के राहे मोहब्बत में अहले दिल, खुश हैं कि जैसे दौलत को नैन मिल गए। वो मुतमईन ही नहीं था मेरे बिखरने से, मुझे समेट के फिर पारा पारा इसने किया। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल परनिया वॉइस। मैं आप सबको खुश आमदीद एक प्यारा नावल लेकर हाजिर हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें, और कमेंट में अपनी राय भी ज़रूर दें। चलिए चलते हैं नावल की जानिब, जिसका नाम है मोहब्बत की कहानी में, जिसकी राइटर हैं सिदरतुल मुंतहा। ये ज़िंदगी एक सफ़र है, अगर ठहर जाए तो हम इससे बोर हो जाते हैं, इसलिए चलने लगे तो चलने दो। इसे रोको मत, ये जम जाएगी, तुम इससे थक जाओगे, फिर कैसे जियोगे इसे। रास्ते में यही एक ख्याल था जो इसे जीने की तरफ माइल करता था। विंडो स्क्रीन से पार के मंजर धुंधलाए हुए थे, गाड़ी की अंदरूनी बत्तियां गुल थीं और धीमा म्यूज़िक चल रहा था। जहन थकन से शिल और बोझल था, हल्की हल्की नींद का खुमार हलकोरे ले रहा था। इसने सीट से सर टिका दिया। कहाँ जाने की जल्दी है, मुझे तुम कुछ तो बतलाओ, तुम्हारे साथ चलने की मुझे भी चाह है प्यारे। अकेले तो सफ़र की मुश्किलें कटती नहीं हैं, सुनो ठहरो, मुझे भी साथ ले जाओ। तुम्हें चाहत नहीं होगी, मगर मेरी इस चाहत को तुम्हारे कुर्ब के लम्हे बहुत अनमोल कर देंगे, सफ़र खुशियों से भर देंगे। सुनो जाना, सफ़र तन्हा नहीं करना, तुम्हारे कुर्ब के लम्हे बहुत अनमोल कर देंगे, सफ़र तन्हा नहीं करना। सुनते सुनते हम शहर से कितने फासले पर हैं, वहीद ने पूछा। हम 1.5 घंटे में पहुंच जाएंगे सर, ये इलाका शहर की अंदरूनी आबादी से कुछ दूर है, वहीद ने नक्शा गूगल करके जूम करते हुए कहा। ओके, मुझे नींद आ जाए तो जगा देना। वैसे फ़ोन कर लिया था तुमने वहाँ? जी बिल्कुल कर दिया था सर, वैसे आपका फ़ोन मुसलसल बज रहा था जब आप बाहर थे। हाँ, थका हुआ हूँ, फ़िलहाल कोई कॉल लेने का मूड नहीं है मेरा। आपने नहीं उठाया तो फ़रीद साहब की मुझे कॉल आ गई, उन्होंने मैसेज दिया था कि आपको दे दूँ। वहीद हमेशा की तरह सआदतमंदी का मुजाहरा करने लगा था। मैंने कितनी बार मना किया है तुम्हें कि इनकी कॉल मत लिया करो, क्यों लेते हो? और ये सर वर मत कहा करो मुझे, कितनी बार समझाया है। एबेक कहा करो या फिर अबीक भाई का, यही ठीक है। वो इससे 9 साल छोटा था और यंग था काफ़ी। जितना शरीफ वो देखने में लगता था, हकीकत में इससे कहीं ज़्यादा था। वो इनका पुराना पड़ोसी, इन्हीं के सामने पला बढ़ा था, जिसे इसने हमदर्दी में रख लिया था। इसकी माँ कहती थी, एबिक, हमदर्दी का एक और रूप भी है, जिसे हम साथ देना और मुश्किल वक्त में किसी का हाथ थामना कहते हैं। किसी को अगर तुम्हारी ज़रूरत हो तो पीछे मत हटना, और अगर कोई तुम्हारा साथ दे तो भूलना मत। इससे उम्र भर हुस्ने सलूक करना और इसका बदला ना सही, मगर सिला ज़रूर देना। हम सब इंसान एक दूसरे के मोहताज बनाए गए हैं। हमारे काम अगर ना अटके तो हम एक दूसरे को घास भी ना डालें। हम किसी को खुद से आगे जाने के लिए रास्ता ना दें। खुद तो चलना, मगर किसी और को भी रास्ता देना ताकि वो आपके साथ चल सके। चाहे तो आगे निकल जाए, चाहे तो साथ चलता रहे। अगर साथ चलता रहे तो साथ चलो, आगे निकले तो इसके लिए ताली ज़रूर बजाओ, और अगर पीछे रह जाए तो हो सके एक लम्हा रुक कर इसका इंतज़ार करो, या फिर रास्ते में आने वाला पत्थर जिससे तुम्हें चोट लगी हो वो इसके लिए हटा कर जाओ। भाषण भाषण, फिर एक भाषण। वो तब भी चिल्लाया था और अब भी झिंझलाया। मुझे कभी अकेले जीने मत देना अम्मी, हद करती हैं।
ابھی تو سر جھٹکا، لیکن تب کی بات اسے یاد تھی جب تب جاتا تھا، امی اتنے بھاشن، آخر آپ کے اسٹوڈنٹ آپ کو کیسے برداشت کرتے ہیں؟ بہت مشکل ہے آپ کی صحبت میں بیٹھ کر کچھ کام اپنی مرضی کے بھی کر لینا۔ رومال جھاڑ کر اٹھتا اور گیلا رومال دروازے کی کونٹی پر لٹکا کر پین فائل اٹھا کر کمرے کی طرف نکل جاتا۔ وہ کبھی کچن کی طرف چلی جاتی تو کبھی کملائے ہوئے پودوں کے پتوں کو سیدھا کرتے ہوئے پیار سے ہاتھ پھیرتی اور باتیں کرنے لگ جاتی۔ تم لوگ زیادہ اچھے ہو، میرے بچے ہو، اور ایبک سے زیادہ میری قدر تم سب کو ہے۔ خوش رہو، پھولو پھلو۔ وہ جس پودے کو وقت دیتی وہ اچھے سے بڑھ آتا۔ ایبک کو حیرانی ہوتی کہ پودے بھی توجہ مانگتے ہیں۔ دنیا کی ہر ایک شے توجہ مانگتی ہے۔ توجہ سے ہی دنیا چلتی ہے۔ رنگ بکھرتے ہیں، بتیاں جلتی ہیں، روشنیاں ہوتی ہیں، ہونٹ مسکاتے ہیں، دل جینے لگتے ہیں۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی ان کے الفاظ کے جادو میں گم ہو جاتا تھا۔ آپ جادوگرنی ہیں، ان کے ساتھ نکلتے ہوئے سر جھٹکتا۔ اب بولو کتنے بیزار ہو؟ وہ اس کے ہاتھ میں لنچ باکس پکڑا کر کہتی۔ بہت زیادہ۔ وہ مسکراہٹ روکتا اور یہ بال بگاڑتی۔ کیا کرتی ہیں؟ جھنجھلاتا اور سیڑھیاں اترتا ہوا نیچے چلا جاتا۔ بائیک اسٹارٹ کرتا اور وہ آہستہ چلاتا، دھیان سے جانا کی تاکید کرنا نہ بھولتی۔ وہ بھی ایک کان سے سن کر دوسرے سے نکال لیتا تھا اور جان بوجھ کر ان کے سامنے بائیک کو اسپیڈ دیتا تھا۔ انہیں بھی شاید پتہ تھا کہ آگے جا کر احتیاط کرے گا۔ مسکراہٹ روک کر اسے گدھا کہتے آگے بڑھتی، جہاں رکشہ والا ہمیشہ کی طرح چند منٹ لیٹ کر دیتا تھا اور ان کے بیٹھتے ہی کوئی معقول بہانہ بنانا نہ بھولتا تھا۔ رہنے دو چچا رفیع، پرانی کہانی ہے یہ، وہ بھی ریلنگ پکڑ کر بیٹھتے ہوئے کہتی۔ اگلے چند منٹ میں یونیورسٹی روڈ سے پہلے کی سڑک پر رکشہ چھکڑے کی طرح اچھلتا تھا۔ وہ اس سے پہلے ریلنگ کو زور سے پکڑ لیتی تھی۔ ایبک کا ان سے وعدہ تھا کہ وہ آفیسر لگے گا تو ان کے لیے ایک اچھی سی گاڑی ضرور لے گا، اور وہ اس بات پر ہاتھ سے مکھی جھٹک کر ایسے ہنستی جیسے یہ دنیا کا احمقانہ لطیفہ ہو۔ ایبک کا منہ بنتا اور وہ ایک کینڈی ٹوکری سے اٹھا کر اس کی طرف اچھالتی۔ وہ کیچ کرتے ہوئے ریموٹ اٹھا کر ٹی وی آن کرتا اور وہ کتابوں کا بنڈل اس کے سامنے پٹکتی۔ یہ میں نہیں لکھوں گی، نہ میرا دماغ اسے یاد کر کے تمہیں چپ میں فٹ کر کے دے گا۔ تمہارا کام ہے، تم ہی نے کرنا ہے۔ اوکے، میرا کام ہے، مجھے ہی کرنا ہے۔ ایک وقت ہوتا ہے جب بندہ ٹی وی بھی دیکھتا ہے۔ وہ کتاب کا ورق بند کر کے کہتا تو ان کی گھوری بڑھ جاتی۔ بندہ ہر وقت ٹی وی ہی دیکھتا رہتا ہے۔ ایک سیکنڈ ایئر کا امتحان دے کر تم نے مجھ پر احسان نہیں کیا۔ انٹری ٹیسٹ کی تیاری وقت مانگتی ہے۔ زندگی جہنم بن گئی ہے میری۔ نہیں کروں گا میں سی اے، کوئی دلچسپی نہیں مجھے اکاؤنٹس میں۔ تو جو بھی کرو، لیکن دل سے کرو اور اچھا کر کے دکھاؤ۔ ہر وقت زندگی کو ایک چیلنج کی طرح بنا دیا ہے آپ نے۔ خود تو ٹائم پیس کی طرح زندگی گزارتی ہیں اور مجھے سولی چڑھا رکھا ہے۔ وہ کتاب اٹھا کر اندر جاتا اور پڑھنے کی اداکاری کرتے کرتے بالآخر اسے پڑھنا آ ہی گیا، اور نہ چاہتے ہوئے بھی حرف دماغ میں لفظوں کی تصویر بنانے لگے۔ اور وہ وقت قریب تھا جب انہوں نے کہا، میں بھی چاہتی ہوں ایبک کہ تم سی اے کی تیاری مت کرو۔ دیکھو ضروری نہیں ہے، اور بھی بہت ساری فیلڈز ہیں۔ میرے ایک اسٹوڈنٹ کا بھائی کر رہا ہے، اس کی تو مانو زندگی حرام ہو گئی ہے، بیچارہ سارا دن پڑھتا ہی رہتا ہے۔ بہرحال میں چاہتی ہوں تم پڑھو بھی، کچھ اور پڑھ لو۔ کل ایسا نہ ہو کہ کوئی نوکری کے لیے تمہیں اپنے آفس میں گھسنے بھی نہ دے، اور کوئی لڑکی تمہیں یہ کہہ کر ریجیکٹ کر دے کہ سوری ایبک، فرید، تم اس قابل نہیں ہو کہ کوئی اچھی لڑکی تم سے شادی کرے۔ ایبک اس قابل ضرور ہوگا کہ کوئی لڑکی اسے یہ کہہ کر تو کبھی رد نہیں کر سکتی۔ وہ جان بوجھ کر فرید کا نام چھوڑ کر باقی بات سمجھنے کے لیے چھوڑ دیتا تھا۔ ان کا چہرہ کچھ اتر سا جاتا۔ ویسے میں ایبک الینا کہلوانا زیادہ پسند کروں گا۔ ایبک الینا؟ وہ ہنس دی۔ پہلی بار تو بہت ہنسی۔ مت کرو اے بی،
لوگ مذاق اڑائیں گے۔ کبھی کوئی ماں کے نام سے نہیں پہچانا گیا۔ باپ جیسا بھی ہو، نام اسی کا چلتا ہے پہچان پر۔ یہ سب باتیں اصل ہیں۔ دنیا میں ماں کا نام چلتا ہے، دوسری دنیا میں بندہ ماں کے نام سے اٹھے گا۔ آپ ہی نے بتایا تھا ایک دن۔ سسٹر، یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی قسط کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔ آپ کی پیاری پرنیا اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔